معصوم کم السلام اے خواہر والی تو معصوم کم معصوم کم السلام اے ملکہ اہل نفوس معصوم کم معصوم کم السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. لبیک یا زہرا. میں سید فیاض حسین آپ تمام ناظرین کی خدمت میں بذریعہ یامشیہ اسلامک ٹی وی چینل حاضر ہوا ہوں. ناظرین ہمارے چینل یامشیہ اسلامک ٹی وی چینل اور ان کی ٹیم پوری اور اس کے بانی ہاشم علی مرزا ڈائریکٹر سعادت علی خان یہ تمام لوگ مل کر ہم نے جو بیڑا اٹھایا تھا اس سفر کا آغاز ماہ محرم سے کیا تھا جو حیدرآباد شہر دکن اور اطراف و اکناف کے علاقوں کے اذا خانے کی تفصیلات اور تبرکات کی تفصیلات آپ کے روبرو پیش کی. اسی سلسلہ جاری اور ساری ہے اور اسی ذیل میں میں معروضہ آپ سے کرتا ہوں کہ دعاؤں میں یاد رکھیں. اسی دعا کا نتیجہ ہے کہ ہم نے تامل ناڈو مدراس کے اذا خانوں کی آپ کو تفصیلات سے آگاہ کروایا اور اس وقت کرناٹکا علی پور میں ہوں. یہاں پر بھی جو اذا خانے ہیں اس اذا خانوں کی تفصیلات آپ کے روبرو پیش کر رہا ہوں. اس وقت جو ہے اذا خانے جناب معصومہ خم صلوات اللہ علیہا کے اذا خانے میں ہوں, آستانے میں ہوں. یہاں کی تفصیلات سے میں پھر ایک بار زحمت دوں گا ڈاکٹر احمد عباس صاحب کو کہ یہ اذا خانے کی تفصیلات سے آپ ہمارے ناظرین کو آگاہ فرمائیں. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بےحد ممنون ہوں کہ کچھ باتیں جو معلوم ہیں وہ لوگوں تک پہنچانے کا موقع عنایت فرما رہے ہیں کہ علی پور میں کئی امام بار گئے عاشر خانے پائے جاتے ہیں, ان میں سے ایک آستانہ فاطمہ معصومہ قم ہے. اور یہ خوبی ہے کہ علی پور میں ہمارے عاشر خانے امام بار گئے صرف مجلس و محافل تک نہیں بلکہ یہاں پر ایجوکیشن اپلفمنٹ کے لیے دینی تعلیمات اور کمپٹیشنز مباحثے مکالمے اور دیگر پروگرامز بھی انعقاد کرتے ہیں تاکہ ہمارے بچے اور بچیوں میں دینی تعلیم اور دنیائی تعلیم کا رجحان زیادہ پیدا ہو اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمارے ایمان اور عقیدت میں مضبوطی پائی جائے. اس میں سے یہ حرم مبارک کی شبیہ ہے جس کو ذاکر اہل بیت نبوت حسن صاحب اور ان کے فرزندوں نے اپنے ذاتی رقوم سے تعمیر فرمایا ہے اور وہی حضرات اس کی پاکی صفائی اور دیکھ بھال کر رہے ہیں. جیسے تعمیر ہو گئی تو انجمن جعفریہ کے نگرانی میں ایک پراپرٹی آ جاتی ہے جیسے سبھی امام بارگاہ ہیں, یہ بھی وہی ہے. تو الحمدللہ اس میں جناب معصومہ قم کی ولادت اور وفات کے موقع پر پروگرامز منعقد ہوتے ہیں اور اس امام بارگاہ جو معصومہ قم سے منسوب ہے اس کے اطراف و اکناف کے کئی مکانات کے بچے اور بچیاں یہاں پر دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں اور وہ باقاعدہ علم حاصل کر کے جاتے ہیں, اس کے بعد دنیائی مدرسے کی طرف رخ کرتے ہیں. یہ بڑی خوبی اس مدرسے کی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ میں نے سنا ہے یہاں کے خدام سے کہ اس امام بارگاہ کو اور تھوڑا ایکسٹینڈ کرنے کے ارادہ رکھتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ. ناظرین یہ تمام تفصیلات سے میں آپ تمام ناظرین کو آگاہ کروا رہا تھا. ہم یامشیہ اسلامک ٹی وی چینل کی جانب سے ہمارے احمد عباس صاحب ڈاکٹر احمد عباس صاحب کا شکریہ اور آپ ہمارے امجد صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ناظرین ایک خاص بات عرض کرنے کی یہ ہے کہ تمام اذا خانے کسی بھی نام سے مجلس کرتے ہیں منسوب کرنے والے وہ اپنے ذاتی ملکیت کو لے کر اذا خانہ تعمیر کرتے ہیں, اس کے بعد تنظیم جعفریہ کو یہ وقف کر دیتے ہیں تاکہ ان کی نگرانی میں رہے. اور یہ جذبہ مودت ہے, یہ خدمت کا جذبہ ہے. یہ تمام ناظرین خدمت کر رہے ہیں, خادمین خدمت کر رہے ہیں.
ये ख़ास ख्याल रखे। हम आखिर में मैं आपसे दुआ का मारूज़ा करता हूँ। परवरदिगार आलम मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदक़े में, बिलखसूस शहज़ादे मासूम महकूम सलवातुल्लाह अलैहि सलाम के सदक़े में, ये वबाए करोना की जो तीसरी लहर है उसका खात्मा फरमा, इससे हम तमाम को महफूज फरमा। खुदा ना खास्ता इसमें कोई अलील हुए तो जल्द से जल्द इन्हें शिफाए कामिला आजिल अता फरमा, और हमसे हमारी इस इबादत को कबूल फरमा, मज़ीद तौफीकात में इजाफा फरमा, और नस्ल में मुंतकिल और क़ायम फरमा। इसी के साथ खादिम सैयद फ़ैज़ हुसैन रुख्सत होता है। खुदा हाफिज़। फ़ी अमान अल्लाह। ज़िंदा है शहीद।